الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد المصطفى، ثم الصلاة والسلام على خليفة الله محمد المهدي المجتبى، ثم الصلاة والرضوان على أهلهما وأصحابهما أجمعين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم إلى آخره. سورة فاتحة. حضرین محترم، آپ ہم ابھی اجماع کی لکڑیاں اٹھانے کی جو سعادت حاصل کرنے والے ہیں، اس تعلق سے اگر ہم اپنے ایقان اور ایمان میں اضافے کی خاطر بزرگان دین کے اس عمل کی تخلیق کو تازہ کرتے چلے، تو یقیناً جو عمل ہم کرنے والے ہیں اس عمل میں جذبیت اور واقعیت پیدا ہو جائے گی. اگرچہ کہ آج زمانہ بظاہر عرف عام میں ترقی کر رہا ہے، لکڑیوں کی چندہ ضرورت نہیں ہے، آج الیکٹرک، الیکٹرانک اور سولار سسٹم کا دور ہے، پھر اس کے باوجود ہم لکڑی جیسی حقیر شے کو اپنے سر پر کیوں رکھتے ہیں؟ تو بزرگان دین کے عمل کی طرف ہم اگر رجوع کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ سنت رسول بھی رہا ہے اور سنت مہدی بھی. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب مکے سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ گئے اور وہاں پر سب سے پہلی مسجد کی بنیاد رکھی، مسجد نبوی کی، تو اس کے لیے کوئی مٹی گوند رہا تھا، کوئی پانی لا رہا تھا، کوئی لکڑی لا رہا تھا، کوئی مٹی کے مدے یعنی اینٹ بنا رہا تھا، جس میں بذات خود حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی شریک تھے. اس کے بعد دور ولایت کی طرف آتے ہیں تو امامنا مہدی ماؤد علیہ السلام تسلیم اپنی عمر شریف کے 41 سال میں جب اللہ کے حکم سے ہجرت کرتے ہیں، شہر جیون پور سے نکل کے مختلف مقامات پہ جاتے ہیں، تو جہاں جہاں امامنا مہدی علیہ السلام تشریف لے جاتے ہیں وہاں پر دائرہ باندھا جاتا تھا، یعنی دائرے کی شکل عبادت خانہ، کچھ گھاس بھوس کے حجرے، کمرے اور رہائش کے لیے کچھ آسرے بنائے جاتے تھے. جب کہیں پڑاؤ ڈالا جاتا تو وہاں پر جب جماعت خانے کی تعمیر اور حجروں کی تعمیر ہوتی تو سبھی لوگ اپنے اپنے ذمے جو ذمہ داری ہوتی اس کو بخوبی اور پوری الہیت کے ساتھ بجا لاتے، اس میں کوئی چھوٹا نہیں، کوئی بڑا نہیں، کوئی پیر نہیں، کوئی مرید نہیں، سب حصہ لیتے، لکڑیاں لاتے، پانی لاتے، مٹی گوندی جاتی، مٹی کے مدے بنائے جاتے اور باضابطہ مٹی کی دیواریں بنائی جاتی، گھاس پھوس کے چھت بنائے جاتے. تو یہ عمل ہوتا تھا اجتماعی طور پر، اجماعی طور پر، جس میں خلیفۃ اللہ حضرت مہدی ماؤد علیہ الصلوۃ والتسلیم بھی بنفس نفیس حصہ لیتے تھے. تو یہ بات معلوم ہوئی کہ بزرگان دین کا یہ عمل ہے. اس کے بعد جب زمانہ گزرتا رہا، کسی بزرگ کی بحر عام ہوتی تو بحر عام کے لیے نان ریزے کی تیاری کے خاطر ناریزہ بنانے کے لیے لکڑیاں مہیا کی جاتی. چونکہ آج کے بھی دور میں جہاں پر جنگل ہوتے ہیں وہاں پر سے لکڑیاں اکٹھا کی جاتی ہیں، لائی جاتی ہیں،
لکڑیاں لاتے پانی لاتے اور نان رضا تیار ہوتا تھا۔ بزرگان دین کی اسی عمل کی تخلیق میں، چونکہ انسان کی باڈی میں سر سب سے ریسپیکٹیو ہے، اوپر ہے، تو جو چیز ریسپیکٹیو ہوتی ہے وہ سر پر رکھی جاتی ہے، اور جو چیز بزرگان دین سے ریلیٹڈ اور منسلک ہوتی ہے وہ بھی پاک اور متحر ہو جاتی ہے۔ باہر والوں میں آپ دیکھ لیجیے، اگرچہ کی مثال مناسبت کسی حد تک نہیں رکھتی، لیکن اولیاء اللہ کے جب آراس ہوتے ہیں، عرس ہوتا ہے، تو سندل کو سبھی اٹھاتے ہیں، سجادہ نشین بھی اٹھاتے ہیں، اور جو جاگیردار امیر ہوتے ہیں، لیڈرز ہوتے ہیں، سبھی اٹھاتے ہیں۔ ابھی 16 ذی قعدہ کو حضرت بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ کا بھی اس سے شریف ہوا ہے، وہاں پر بھی سبھی لوگ یہ عمل کرتے ہیں۔ تو جو چیز بزرگان دین سے ریلیٹڈ ہو جاتی ہے، جو چیز بزرگان دین سے نسبت خراب پاتی ہے، وہ بھی متبرک ہو جاتی ہے۔ آج کے دور میں اگرچہ کہ ہمارے لیے لکڑی کی کوئی شدید ضرورت نہیں، بلکہ بڑے بڑے پکوانوں کے لیے بھی گیس سلینڈرز کا استعمال کیا جا رہا ہے، گیس اسٹوو بڑے بڑے آ گئے ہیں، فنکشن میں بھی اس کا استعمال ہو رہا ہے، لیکن کوئی بھی چیز بزرگان دین کی، میں نے جیسا کہ آپ کے سامنے سورہ فاتحہ کی ان آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا جس میں اللہ تعالیٰ مومن بندوں کو دعائیہ طور پر پڑھنے کی سعادت نصیب کرتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں ان لوگوں کا راستہ دکھا، ہمیں صراط مستقیم عطا کر۔ صراط الذین، ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر انعمت علیہم، جن پر آپ نے انعام کیا ہے۔ انعام سب سے بڑا اللہ تعالیٰ کا دیدار، ویژن آف اللہ، یہی سب سے بڑی دولت، یہی سب سے بڑی نعمت، یہی سب سے بڑا انعام۔ تو جن پاکان خدا کے عمل کو آج ہم آپ تقلیداً تقدساً تبرکاً اختیار کر رہے ہیں، لکڑی جیسی حقیر شے کو اپنے سر پر رکھ رہے ہیں، تو گویا ان پاکان خدا کے عمل کی تقدیس بجا رہے ہیں۔ ان پاکان خدا نے جو عمل کیا تھا، للہیت پر اپنی عمل کیا تھا، انصاف نامہ باب 8 میں امام اللہ مہدی علیہ السلام کو تسلیم کی ایک نقل شریف ہے، اس نقل سے بھی اندازہ ہوگا۔ امام اللہ مہدی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ کسی بندے کا گجرات سے ہجرت کر کے خراسان کی طرف جانا، وہاں پر ایندھن جمع کرنا، یعنی جلانے کی چیزیں، لکڑی اور دوسری چیزیں جمع کرنا، چولہے سنگانا، چولہے کھودنا، کھانا پکانا، بچوں کے ساتھ پیار کرنا، کھیلنا کودنا، یہ سب کچھ عمل صالح میں داخل ہے۔ امام اللہ مہدی علیہ السلام خلیفۃ اللہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ سب چیزیں، اس میں بیوی بچوں کے ساتھ پیار محبت کرنا، کھیلنا کودنا بھی ہے، کھانا پکانا بھی ہے، چولہے تیار کرنا بھی ہے، لکڑیاں بھی لانا ہے، یہ سب چیزیں عمل صالح میں داخل ہیں، چونکہ یہ اللہ واسطے کیے جا رہے ہیں۔ تو آج آپ ہم جو پاکان خدا کے عمل کی یاد میں صرف تقریباً لکڑیاں جو اٹھا رہے ہیں، یہ اللہ کو دیکھنے اور دکھانے والوں کا عمل ہے۔ ہم ایک پورے دل کی گہرائیوں کے ساتھ، پوری عقیدت اور محبت کے ساتھ عمل کرنا ہے، کوئی بھی عمل کا ہمیں اسی وقت لطف آتا ہے جب ہم پورے شوق اور پورے جوش کے ساتھ کرتے ہیں۔ آج اگرچہ کہ صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان کوئی بچہ پیاسا نہیں ہے، کوئی ماں بلک نہیں رہی ہے، لیکن اس کے باوجود عمرہ اور حج کا یہ رکن قرار دے دیا گیا کہ جو کوئی عمرہ کرنا چاہتا ہے، حج کرنا چاہتا ہے، صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان میں 7 مرتبہ سعی کرے، دوڑے اور ایک مخصوص مقام پر دوڑے۔ یہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ کے نبی کی زوجہ محترمہ بی بی حاجرہ اپنے فرزند کے لیے تڑپتے ہوئے، پانی کے لیے آپ دوڑ رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ کو وہ عذاب پسند آ گئی۔ تو جو پاکان خدا کا عمل ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہو جاتا ہے۔ 522 برس مبارک ہے، اور آپ اندازہ لگائیے کہ 5 صدی سے یہ عمل خوان مہدویہ میں جاری و ساری ہے۔ تو یہ پاکان خدا کا عمل ہے۔ ہم یقیناً لکڑی جیسی حقیر شے کو اٹھا رہے ہیں، لیکن ایک کپڑا جب ایک فیکٹری میں تیار ہو جاتا ہے، لیکن جب وہ کعبۃ اللہ پہ چل جاتا ہے تو تقدس حاصل کر لیتا ہے۔ تو اس طرح ایک لکڑی جب نسبت پا رہی ہے پاکان خدا سے، ان بزرگان دین سے جو اللہ کو دیکھنے اور دکھانے والے تھے،
یقیناً یہ بھی متحرک ہو گئی، مقدس ہو گئی۔ تو الحمدللہ آپ ہم وہ عمل کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ عمل کرتے ہوئے ذکر اللہ کیجئے، ان پاکان خدا کی پاک سیرتوں کو اپنے ذہن میں لائیے کہ وہ دس دس بارہ بارہ چودہ چودہ دن کے فخر فاقے کی حالت میں بھی اللہ کی طلب دل میں لیے ہوئے جنگلوں سے جا رہے ہیں، نہ انہیں درندوں کا خوف ہے، نہ کسی طرح کی بھوک اور پیاس کی حاجت ہے، صرف وہ اللہ کی طلب میں جا رہے ہیں۔ آٹھ آٹھ اور دس دس دن کے فاقے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آ رہی ہے کہ تم کیا چاہتے ہو، تو وہ پاکان خدا جن کے پیٹ ان کی پیٹوں کو لگ گئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم تجھ سے صرف تیری ذات چاہتے ہیں۔ تو سب سے بڑا انعام، سب سے بڑا اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی دولت اور سب سے بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کا دیدار۔ تو یہ پاکان خدا اللہ کے دیدار کے لیے زندگی بسر کیے ہیں، اللہ کا دیدار حاصل کیے ہیں اور اللہ کے دیدار کراتے رہے ہیں، ان پاکان خدا کا ہم عمل کر رہے ہیں۔ تو ہمیں انہی کے راستے پر چلنے کی دعا کرتے رہنا ہے کہ صراط الذین انعمت علیہم، ہمیں ان لوگوں کا راستہ بتا جن پر تجھے انعام کیا۔ تو وہ انعام یافتہ لوگوں کی سیرت پاک ہمارے پیش نظر ہونی چاہیے کہ ان کی زندگیاں کیسے گزری، وہ بادشاہتیں دنیا میں چھوڑنے کے باوجود دلوں پر راج کر رہے ہیں، حکومتیں ٹھکرا دی، عمارتوں کو ٹھکرا دیا، لیکن اس کے باوجود آج بھی وہ راج کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ روحانی شہنشاہ تھے، وہ روحانی بادشاہتوں کے مالک تھے۔ اس لیے جو چیز روحانی ہوتی ہے اس کے لیے انسان کو پوری عقیدت اور محبت کے ساتھ عمل کرنا چاہیے۔